السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، آج کا سبق سن لیجئے۔ آج کے سبق کی سرخی ہے حضرت عمر کے قتل کا مختصر قصہ۔ اب سنیے، ہرمزان نے جو ہے وہاں پلاننگ کرنی شروع کی، تو ایک آدمی تھا، اس کا نام تھا فیروز، یہ مغیرہ ابن شعبہ کا غلام تھا، اور مغیرہ ابن شعبہ کی وہ شکایت کرتا تھا حضرت عمر کے پاس آ کر۔ ایک مرتبہ حضرت عمر کے پاس آ کر شکایت کی، یہ ایرانی جو ہے نا، ایرانی، یہ آپ ایران جاؤ گے، خراسان وغیرہ، تہران وغیرہ، تو وہاں فیروز فیروز یہ نام بہت ملیں گے آپ کو، وہاں نام بھی ملیں گے اور ان کے جو ہے مول بھی ملیں گے، مول، شاپنگ سینٹر فیروز نام، اور قبرستان فیروز، کیونکہ یہ لوگ حضرت عمر حضرت ابوبکر کے مخالف ہیں۔ تو یہ فیروز نے حضرت عمر کے پاس آ کر شکایت کی مغیرہ ابن شعبہ کی، اور یوں کہا کہ حضرت میں جو ہے ان کو پیسے دیتا ہوں مہینے کے، لیکن بہت پیسہ لیتے ہیں مجھ سے، آپ تھوڑی سی سفارش کریں، کچھ پیسہ کم کریں۔ تو حضرت عمر نے کہا بھائی آپ تم کام کیا کرتے ہو؟ تو میں سمجھانے کے لیے آپ حضرات کو بتاتا ہوں۔ اس نے کہا میں الیکٹریشن بھی ہوں، ستھار بھی ہوں، نجار بھی ہوں، معمار بھی ہوں، الیکٹریشن بھی ہوں، اے سی بھی ٹھیک کرتا ہوں، یہ سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ کئی فن تھے اس کے پاس جو کام کرتا تھا، موٹر بھی ٹھیک کرتا ہوں، اونٹ بیمار ہو جائے تو اس کا بھی علاج کرتا ہوں، جھاڑ پھونک بھی کرتا ہوں، آل ان ون تھا یہ۔ اس زمانے میں اے سی وغیرہ تو نہیں تھے، لیکن آپ کو سمجھانے میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ساری چیزیں جانتا تھا۔ تو حضرت عمر نے کہا تو اتنے سارے ہنر جانتا ہے تو تم مغیرہ ابن شعبہ کو زیادہ پیسے نہیں لے رہے، کم لے رہے؟ اس نے کہا میں چکی بھی بناتا ہوں۔ تو حضرت عمر نے کہا لے، چکی بناتا ہے تو یار تو، یعنی تو چکی بھی بناتا ہے اور اونٹوں کا علاج بھی کرتا ہے، الیکٹریشن بھی ہے، اے سی میکینک بھی ہے، کچھ کام تو، تو یہ تو اچھا ہے تیرا، یہ تو عمر کو زیادہ پیسہ نہیں، وہ مغیرہ ابن شعبہ زیادہ پیسہ نہیں لیتے ہیں، یہ تو ٹھیک لیتے ہیں۔ پھر حضرت عمر نے اس کو جب منع کر دیا کہ نہیں بھی یہ تو جو ہے وہ ٹھیک ہے، تم چلتے رہو، بلکہ زیادہ دینے چاہیے تم کو ان کو پیسے۔ پھر حضرت عمر نے چلتے چلتے اس کا دل خوش کرنے کے لیے جملہ کہا، چل میرے لیے بھی ایک چکی بنا دینا، میرے لیے بھی ایک چکی بنا دینا، آرڈر دے دیا حضرت عمر نے۔ تو اس نے کہا ہاں ہاں میں آپ کے لیے تو ایسی چکی بناؤں گا کہ جس کی آواز ساری دنیا میں گونجے گی۔ یہ جملہ کا تب حضرت عمر سمجھ گئے۔ جب وہ چلا گیا تو حضرت عمر نے ساتھیوں سے کہا اس نے مجھے قتل کی دھمکی دی ہے، اس نے مجھے قتل کی دھمکی دی ہے۔ اس کے زبان سے جو جملے نکلے ہیں کہ ساری دنیا میں آواز گونجے گی میں ایسی چکی بناؤں گا آپ کے لیے، چنانچہ اسی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو فجر کی نماز میں، اس زمانے میں محراب نہیں ہوتی تھی، محراب کیسے ہوتی تھی کہ امام پڑھاتا تھا نماز اور سامنے جو ہے جگہ، یعنی محراب مینارے، یہ ساری چیزیں بعد میں بنی، کبھی انشاءاللہ اللہ نے توفیق دی تو سمجھاؤں گا کہ محراب کیسے بنی ہے، کیا قصہ ہوا، مینارے کیسے بنے، کیا قصہ ہوا۔ حضور کے زمانے میں تو محراب تھی نہیں، وہ تو امام کھڑا رہتا تھا اور سامنے جگہ کھلی رہتی تھی، وہ چھپ گیا، اندھیرے میں نماز پڑھتے تھے اور چھپ کر اس نے جو ہے وار کیا، ایسا وار کیا کہ انتڑیاں نکل گئیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ یعنی یہ قصہ ہوا، یہ قصہ انشاءاللہ اب کل تو پورا نہیں کروں گا، لیکن کسی اور وقت بتاؤں گا کہ بعد میں کیا ہوا۔ خلاصہ کلام یہ کہ وہی ہرمزان وہ ذریعہ بنا، اسی نے فیروز دلمی کو، یہ فیروز دلمی نہیں، فیروز نام تھا، فیروز دلمی یہ الگ آدمی ہے، ان کا الگ قصہ ہے۔ تو یہ فیروز کو جو ہے ابھارتے رہے، ابھارتا رہا، ابھارتا رہا، اور حضرت عمر جو ہے وہ شہید ہو گئے۔ اور جب بہت قریب موت کے حضرت عمر آئے تو حضرت علی اور حضرت حسن عیادت کے لیے آئے تو حضرت عمر رو رہے تھے، تو حضرت علی نے کہا کہ عمر موت کے ڈر سے رو رہے ہو؟
حضرت عمر نے کہا علی موت کے ڈر سے نہیں رو رہا ہوں، مرنے کے بعد کیا ہوگا اس سے گھبرا کے رو رہا ہوں کہ موت کے بعد کیا ہوگا. حضرت علی نے کہا میں گواہی دوں گا کہ آپ اچھے آدمی تھے. عبداللہ ابن عباس نے بھی کہا میں گواہی دوں گا آپ اچھے آدمی تھے. پھر حضرت عمر جو ہے وہ خوش ہو گئے، تم گواہی دو گے تو امید ہے کہ اللہ مجھے معاف کر دے گا. یہ آج کل اللہ معاف فرمائے، ہم تین چلا دے کر جبریل بن جاتے ہیں، ایک چلا دے کر عورتیں آپائیں بن جاتی ہیں. آپا ایسے نہیں بنا جاتا اور پیر بھی ایسے نہیں بنا جاتا کہ تین چلا دیا میں تین چلا دوں گا تو میں کہہ دوں گا میں جبریل بن گیا، بس اب مجھ سے کوئی غلطی ہو ہی نہیں سکتی. یہ بات نہیں ہے بھائی، چلا تو کئی چلا دینے کے بعد بھی آدمی جبریل نہیں بنتا. جب تک چلا ڈھنگ سے نہ دے، جیسا کہتے ہیں ویسا کام نہ کرے. اس لیے آپا بننے کی اور پیر بننے کی زیادہ فکر نہ کریں، انسان بننے کی فکر کریں. جب اس عمر کو ڈر تھا کہ میرا کیا ہوگا، اللہ تعالی ہم سب کو دیندار بنائے اور اللہ تعالی ہم سب کو اپنا قرب نصیب فرمائے. اب پڑھ لیجیے میرے ساتھ، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہ تعالی اس پڑھنے پڑھانے کو ہمارے لیے قبول فرمائے، آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، کیونکہ اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے.